السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم آپ کو انڈیکیشن دینے جا رہے ہیں ایلوکواس ٹیبلٹ 10 mg پر۔ ان کے کیا یوزز ہیں، ان کے کیا بینیفٹ ہیں، اس کو کیسے استعمال کرنا ہے اور یہ کون سی کمپنی کا ہے، اس کے اندر کون سا فارمولہ ہے، یہ سب تفصیل جاننے سے پہلے سب سے پہلی میری سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جو میرے چینل پر پہلی بار آئے ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ایلوکواس ٹیبلٹ 10 mg ایک اچھی اور زبردست کمپنی کی ٹیبلٹس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا گیا وہ ہے مونٹیلوکاسٹ سوڈیم 10 mg، ایک بہترین قسم کا فارمولہ جو کہ کھانسی کے حوالے مختلف قسم کی کھانسی کے حوالے سے استعمال کیا جانے والا ایک بہترین قسم کا فارمولہ ہے، خاص کر ایسے مریض جن کو دمہ اور استھما کا مرض والی کھانسی ہے، یا مختلف قسم بلغمی کھانسی، یا چیسٹ انفیکشن والی کھانسی، یا نمونیا بخار میں کھانسی، یا خشک کھانسی کا مسئلہ ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ گلے میں الرجی والی کھانسی ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ کو نمونیا بخار میں کھانسی ہے، چیسٹ انفیکشن ہے، کیونکہ نمونیا بخار میں اکثر کھانسی، نزلہ زکام بہت زیادہ رہتا ہے اور چیسٹ انفیکشن بہت زیادہ بن جاتا ہے، جسے کنٹرول کرنے کے لیے ایک ٹاپ لیول کی اینٹی میڈیسن ہونی چاہیے، جیسے کہ ایلوکواس، جس کے اندر فارمولہ مونٹیلوکاسٹ 10 mg، ایک زبردست قسم کا فارمولہ جو کہ کھانسی کے حوالے سے استعمال کیا جانے والا ایک بہترین اور ٹاپ لیول کا فارمولہ ہے۔ اگر نمونیا بخار میں چیسٹ انفیکشن بن جاتا ہے، کیونکہ نمونیا بخار میں چیسٹ انفیکشن عام ہو جاتا ہے اور سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، جیسے انسان سانس لے تو گلے سے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے سیٹی بجنے کی آواز آ رہی، تو ایسے میں کنٹرول کرنے کے لیے ایک زبردست قسم کا فارمولہ آپ کے لیے ہم اس کی انڈیکیشن دینے جا رہے ہیں۔ ایک زبردست قسم کا فارمولہ، ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، 10 سے 15 دن تک ضروری استعمال کریں۔ اگر آپ کو چیسٹ انفیکشن کا مسئلہ بن چکا ہے، سانس لینے میں دشواری پیش آ رہی ہے، تو ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں۔ جب آپ پہلے دن استعمال کریں گے تو آپ کو پہلے ہی دن اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا، واضح فرق نظر آئے گا۔ ایک اچھی اور بہترین ٹیبلٹ کی یہ خصوصیات ہیں، تو لہذا نمونیا بخار کی کھانسی اور چیسٹ انفیکشن کے حوالے سے بھی ایک زبردست قسم کا رزلٹ دینے والی ٹیبلٹ ایلوکواس 10 mg۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو دمہ اور استھما والی کھانسی ہے، مثلا دمہ اور استھما میں بھی سیم کنڈیشن ہوتی ہے، کیونکہ دمہ اور استھما کے مریض یعنی کہ جب اسے کھانسی آتی ہے تو کافی زیادہ کھانسی چل لگتی ہے اور اس کے ساتھ ہی بلغم بہت زیادہ خراب ہوتا ہے، اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہونی چاہیے، کیونکہ دمہ اور استھما میں سانس کی نالی میں بلغم بہت زیادہ جم جاتا ہے، جیسے سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، جسے کہتے ہیں اور دمہ اور استھما، جس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک اچھی اور بہترین قسم کی ٹیبلٹ ہونی چاہیے، جیسے کہ ایلوکواس ٹیبلٹ ایک اچھی اور بہترین قسم کی ٹیبلٹ ہے۔ اس کے اندر جو فارمولہ ہے وہ مونٹیلوکاسٹ 10 mg، جو کہ ہر میڈیکل سٹور، ہر فارمیسی سے آپ کو آسانی سے مل جاتا ہے۔ دمہ اور استھما کے مریضوں کے لیے ترتیب یہ ہے کہ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، یا اپنی ذاتی معالج سے اوپینین لے کر اس کو استعمال کر سکتے ہیں، یا اس کی مکمل ڈیٹیل جن میرے یوٹیوب چینل دیکھیں، اس کے اندر میں نے مختلف قسم کی ویڈیو بنائی اور دمہ اور استھما کے مریضوں کے لیے ایک اچھی اور بہترین قسم کی ٹیبلٹ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو خشک کھانسی ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کریں، اس کے لیے بھی ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال 5 سے 10 دن تک استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اس کا بھی آپ کو اچھا اور بہترین قسم کا رزلٹ ملے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو گلے میں الرجی ہے، گلے میں الرجی والی کھانسی ہے، تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ سیم کنڈیشن میں ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، ایک ڈبی میں 14 ٹیبلٹ ہوتے ہیں، 14 دن استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اس کا بھی آپ کو بہترین قسم کا رزلٹ۔ مثلا آپ کو کسی قسم کی کھانسی ہے، گلے میں الرجی والی کھانسی ہے، خشک کھانسی ہے، بلغمی کھانسی ہے، نمونیا بخار والی کھانسی ہے، تو آپ بے فکر کر اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی میں اس کے آپ کو سائیڈ ایفیکٹ بتاتا ہوں، جس کے سائیڈ ایفیکٹ اس کے استعمال سے اگر آپ کو وومٹنگ ہو رہی ہے، یا ڈائریا شروع ہو گیا، یا اس کے علاوہ جسم میں درد شروع ہو جائے، یا جسم میں سکن انفیکشن بننا شروع ہو گیا، الرجی ریڈنس بننا شروع ہو جائے، تو پھر اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، پھر اپنے ذاتی معالج سے مشورہ کریں، پھر اس کو استعمال۔ ویسے بھی کوئی میڈیسن آپ یوز کریں پہلے اپنی ذاتی معالج سے اوپینین لیں، پھر اس کو استعمال کریں۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب